अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? तबीयत ठीक ठाक है? खैरियत से हैं? आप सब कैसे हैं? आप सब की तबीयत ठीक है? हालात अच्छे नहीं हैं, खबरें अच्छी नहीं हैं अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के हवाले से लेके। तो आज जो हम डिस्कस करेंगे वो एक तो कोहाट पर तालिबान ने हमला किया, उसके बारे में बात करेंगे। और आज रात जो है वो पाकिस्तान ने भी ताबड़तोड़ अफ़गानिस्तान के ऊपर बहुत ख़तरनाक किस्म के हमले किए और उनके बारे में बताएंगे। और गंडापुर से सिक्योरिटी वापस ली गई है, उस पर बात करेंगे। और ईरान ने जंग की तैयारियां करना शुरू कर दिया है, अब ईरान क्या करने वाला भाई, उसके बारे में बताएंगे। तो व्लॉग शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करना। आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है, आप लोग सपोर्ट करेंगे तो इंशाल्लाह हम चीज़ें बेहतर करेंगे, अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपके सामने रख देंगे और एथेंटिक और बिल्कुल प्योर तजिया आपके सामने रखेंगे। हालात हजरत से लेकर हालात माजी के जितने भी चीज़ें हैं वो सब आपके सामने रख देंगे इंशाल्लाह। जंग जो है वो कोहाड़ में लंडी कोटल के करीब, लंडी कोटल के इलाकों में मतलब शुरू किया है उन्होंने। चौकीज़ को उड़ाना शुरू किया, टैंकर आर्मी की एक टैंकर थी उसको जलाया। इसके बाद मुख्तलिफ़ जगहों पे फायरिंग्स की हैं और एक जनूबी वज़ीरिस्तान में एक स्कूल को बम धमाके से उड़ाया है। उसके बाद पाकिस्तान ने भी इनकी चौकीज़ उड़ाना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान ने भी ताबड़तोड़ कोशिशें, ताबड़तोड़ हमले शुरू किए हैं। दोनों साइड से फायरिंग हो रही है और फायरिंग, जाहिर बात है फायरिंग होगी तो नुकसान तो अफ़गानिस्तान का ही होगा, हमारा कम होगा, पाकिस्तान का कम होगा, क्योंकि पाकिस्तान का आपको पता है हर लिहाज से मुस्तकम है अफ़गानिस्तान से। असले के लिहाज से भी रॉकेट लॉन्चर से हैं, हवाई भी कर सकती है पाकिस्तान, अगर चाहें तो वो हवा में मतलब उनको हिलने ना दे पाकिस्तान। तो दोनों साइड से पोस्टें उड़ाई गई हैं इनकी। अफ़गान को बार बार समझाया भी गया था कि भाई आपकी ज़मीन सरज़मीन जो है वो इस्तेमाल हो रही है दहशतगर्दी के लिए। पाकिस्तान में जितने भी हमले हो रहे हैं वो आपकी साइड से हो रहे हैं, आपसे आपकी सरज़मीन को इस्तेमाल करते हुए ये धमाके और ये खुदकश और ये हमले हो रहे हैं, तो आप रोक लें। बेतहाशा मरतबा उनको समझाने के बावजूद भी इनको ये बात समझ में नहीं आती है कि इग्नोर करते जा रहे हैं, फिर अब अगले दिन अपनी वहीं हरकतें, वहीं धमाके, वहीं दहशतगर्दी। तो पाकिस्तान ने भी डन किया है कि भाई किसी को छोड़ना नहीं है, सबको मारेंगे, सबको फारिग कर देंगे। जितने भी टीटीपीज़ हैं या टीटीए है या जो भी ऑपरेट कर रहे हैं अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के ऊपर हमले कर रहे हैं, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं, पाकिस्तान की आर्मी को, पाकिस्तान की फ़ौज को नुकसान पहुंचा रहे हैं, पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान की मैशियत को नुकसान पहुंचा रहे हैं, इन सबको किसी को नहीं छोड़ा जाएगा, सबको दुर्गत बना कर रख देंगे, सबको जहन्नम वासिल कर देंगे। अभी तो ये लोग सुधरने वाले नहीं हैं, इन लोगों को समझाया गया, इन लोगों को चीज़ें बताई गई, सुधरने वाले नहीं हैं। अब इनके रास्ते मज़ीद तंग होने वाले हैं। अब वो जो फायरिंग्स हो रही हैं उसमें पाकिस्तान की जो एक एक्टिविटी थी और मज़ीद एक्टिव कर दिया गया है कि भाई इस फायरिंग वायरिंग के चक्कर में दोबारा बॉर्डर क्रॉस ना करवा दे लोगों को। तो ताबड़तोड़ जो भी बॉर्डर क्रॉस करे या बॉर्डर के पास आए उड़ा दो, चौकियों को उड़ा दो, तालिबान, टीटीपी, दहशतगर्द जो भी आए, प्रॉक्सीज आए, सबको उड़ा दो, साथ साथ सबको उड़ा दिया। अब क्वाड के अंदर आप देखें ना, पुलिस वैन पे हमला किया डीएसपी के साथ, एक राहगीर और 7 लोग शहीद हो गए। डीएसपी के साथ 5 सिपाही, छठा डीएसपी और एक राहगीर, 7 लोग शहीद हो गए। तो ये शहादतें हम शहीदें कब तक उठाते रहे? अब तो पाकिस्तान ने डन किया है कि भाई खाली शहीदें उठाएंगे नहीं हम, उनका साथ साथ बदला भी लेंगे। अब बदला बहुत ख़तरनाक होगा, बहुत जालिम, बहुत खतरा वो बदला लिया जाएगा। तो फिर भी नाखून ले, होश के नाखून ले अफ़गान गवर्नमेंट और अफ़गान की जो जितनी भी प्रॉक्सीज़ हैं, जितनी भी वो पैसे खा के लोगों की सुन के इधर उधर धमाके और दहशतगर्दी कर रहे हैं, वो होश के नाखून ले ले, वरना आने वाला वक्त बहुत ख़तरनाक होने वाला है। और कल रात पाकिस्तान ने बहुत ख़तरनाक हमले किए हैं अफ़गान के बॉर्डर लाइन पे और अफ़गान के इलाकों में। तो इनकी सारी सब कुछ उड़ा के फारिग कर दिए हैं और इंशाल्लाह अब ना बंदा ना बंदे की ज़ात यहाँ से क्रॉस कर सकता है। बहुत पाबंदी बहुत टाइट कर दी है, बहुत एक्टिव हो गई है आर्मी और जो दस्ते वहाँ में मौजूद हैं। तो हवाई जो कन्वाइज हैं वो भी हो रही हैं, कोई भी प्रॉक्सी इधर भटक नहीं सकती है। अगर वैसा होगा तो फिर और अंदर जाके इनकी सफाई किया जाएगा इंशाल्लाह, बेफिक्र रहिएगा, बहुत सफाया। और बेवकूफ़ कौम अफ़गानिस्तान के जो गवर्नमेंट है उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा से रब्ता किया है, कहा है कि पाकिस्तान ने हमारे पास
ہمارے شہریوں کو بمباری سے ہلاک کیا ہے، بچوں کو ہلاک کیا ہے، تو اقوام متحدہ کیا کرے گی بھائی؟ اقوام متحدہ میں آپ لوگوں کا دہشت گردی کا اس سے پہلے ویسے درج ہے اپلیکیشن، تو آپ لوگ کچھ نہیں کر سکتے، نہ وہ کوئی ایکشن لیں گے، کیونکہ سب پوری دنیا کو اس وقت پتہ ہے کہ افغان سرزمین استعمال ہوتا ہے دہشت گردی کے لیے پوری دنیا میں، پاکستان میں نہیں، پوری دنیا میں۔ تو اقوام متحدہ بھی کچھ نہیں کرے گی، کوئی بھی تنظیم یا کوئی بھی کچھ نہیں کرے گا، ہیومن رائٹس یا کوئی بھی کچھ نہیں کرے گا، کیونکہ آپ لوگوں نے صحافیوں کو وہاں جانے ہی نہیں دیا، جہاں پاکستان نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا تھا وہاں آپ نے کسی کو جانے نہیں دیا ہے، جہاں 2 بچے 4 بچے فیملیز تھے ان دہشت گردوں کی، وہاں کیمپوں میں آپ لوگوں نے وہ جان بوجھ کے رکھوائے تھے، وہ ایک کیمپ میں آپ نے جانے دیے ہیں، باقی کسی ایریا میں نہیں جانے دیے۔ 6-7 ایریاز ہیں جہاں پاکستان آرمی نے، پاکستان ایئر فورس نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو اڑایا تھا، تو وہاں آپ نے کسی کو جانے نہیں دیا۔ تو اب تک کوئی اپڈیٹ آپ لوگوں نے نہیں دی ہے انٹرنیشنل میڈیا کو، تو ایکشن بھی کوئی نہیں لے گا۔ اب جو ہوئی ہے ساتھ ساتھ بہت خطرناک جنگ ہونے والی ہے، اب لوگ سدھریں، اب لوگ جائیں دور تو بات بن سکتی، ورنہ مسئلے بہت زیادہ ہیں۔ اور قطر بھی بیچ میں آ گیا ہے کہ صلح کروانے کے لیے، تو قطر کو پہلے سے ہی پتہ ہے کہ آپ لوگوں نے ہی صلح کا جو معاملہ تھا وہ توڑ دیا تھا، اب خود صبر رکھیں، اب خود برداشت کریں کہ آپ لوگوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سہیل افریدی صاحب کی ہم بات کر دیں۔ سہیل افریدی صاحب سے پارٹی کی اور گنڈپور سے یعنی سہیل افریدی کی اور پارٹی کی راستے تھوڑا ڈسٹینس پہ آ گئے ہیں، دور ہو گئے۔ سہیل افریدی صاحب نے گنڈپور کی سیکورٹی ہٹوا دی گئی تھی، ان کے گھر کی سیکورٹی، ان کے پروٹوکول کی جو سیکورٹی تھی، پولیس اہلکار جو تھے ساتھ، وہ انہوں نے ہٹوا دیا ہے۔ اب لگ رہا ہے کہ گنڈپور بھی سائڈ لائن ہو رہے ہیں۔ گنڈپور نے اپنی ابھی جو حالیہ میں جو بیانات دیے تھے اس کی وجہ سے ان سے بھی سیکورٹی ختم کر دی گئی ہے۔ اب اللہ صلی اللہ گنڈپور صاحب اپنی فورس بنا دو، یا پی ٹی آئی جو فورس بنا رہی ہے ان کا جا کے حصہ بن لو۔ تو پی ٹی آئی والے اور سہیل افریدی صاحب بھی ابھی گنڈپور سے فاصلے بڑھ رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں آنے والے وقتوں میں کیا ہوتا ہے۔ اور تیسری جو بات ہے وہ ایران کا ہے۔ ایران، بلکہ اس میں ایک بات اور بھی بتاتے ہیں آپ کو، عمران خان صاحب کی پارٹی ایک تو آرمی کی خلاف ورزی کر دی، اسٹیبلشمنٹ میں سخت خلاف ہے اسٹیبلشمنٹ کی، اور سہیل افریدی صاحب کھڑے ہو کے کہتے ہیں ہماری لڑائی اسٹیبلشمنٹ سے ہے، اور افغان طالبان کہتے ہیں ہماری لڑائی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے ہے، اور پھر ادھر اچکزئی صاحب جا کے کہتے ہیں ہمیں مطلب صلح کرنا ہے، ہمیں مطلب صلح کرنے کا ایک وہ موقع دے دو گورنمنٹ کے ساتھ اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، ہمیں مطلب بات کرنی ہے، ہمیں مطلب راستے نکالنے ہیں، اور دوسری سائڈ سے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانات دے رہے ہیں۔ اب سمجھ میں یہ نہیں آ رہا ہے یا یہ جا کے صلح کرنے جا رہے ہیں یا یہ جا کے خلاف ورزی کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایک تو ٹی ٹی پی اور تحریک طالبان پاکستان اور تحریک طالبان افغانستان ٹی ٹی اے سے، اور دوسرے جو دہشت گرد تنظیم ہیں ان سے اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان کی مسئلے بہت ہیں، ان سب کو ہضم نہیں ہوتا ہے پاکستان کا اسٹیبلشمنٹ، اور ساتھ ساتھ عمران خان کی پارٹی کو بھی اسٹیبلشمنٹ ہضم نہیں ہوتا ہے۔ یا تو بھائی آپ لوگ کھلا کھل کے بول دو دہشت گردی کی سپورٹ کر رہے ہو، یا آپ لوگ بول دو کہ ہم پاکستان کے ہیں، ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں، ہم گورنمنٹ کے ساتھ ہیں، ہم آرمی کے ساتھ ہیں، اور خاموش رہو، چپ چاپ 2-4 سال گزارو، اس کے بعد سیاست کرو یار اپنا۔ اس کے بعد جو تیسری بات ہے، ایران نے جنگ کی تیاری پکڑ لی ہے، بہت خطرناک میزائل فارس پہ لگایا ہے، وہ اس طرف کر کے لگائے ہیں جہاں سے امریکی بیڑے ایران کی طرف آ رہے ہیں، وہاں روک کر کے ان کو لگایا ہے۔ اور سپریم لیڈر جو تھا کمرائے صاحب نے اپنے اختیارات 4 لیولز میں اختیارات تقسیم کیے ہیں، ان 4 لیولز میں اس لیے تقسیم کیا ہے کہ انہوں نے کہا اگر میں شہادت نوش کرتا ہوں، اگر مجھے ادھر ادھر کچھ مسئلہ ہوتا ہے تو آپ لوگ یہ عہدے سنبھالیں گے۔ کسی ایک کے متھے ساری چیزیں نہیں دی، انہوں نے 4 لیولز پہ تقسیم کیا ہے، 4 لوگوں کے بیچ تقسیم کیا ہے کہ آپ یہ سنبھالیں، آپ یہ سنبھالیں، آپ یہ سنبھالیں۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں امریکہ کا کیا وہ ہوتا ہے ایران کے ساتھ، اور ہماری پی ٹی آئی کا کیا بنے گا، یہ آپ لوگ نہ بھولیے گا۔ تو اللہ حفاظت فرمائے پاکستان کو پی ٹی آئی والا کے شر سے، اور طالبان کے شر سے، دہشت گردی کے شر سے، اور پاکستان کی عوام کی حفاظت فرمائے، پاکستان کے حلقوں کی حفاظت فرمائے، پاک آرمی کی حفاظت فرمائے۔
دو شر ہمارے پاس بہت خطرناک ہے، ایک پی ٹی آئی کا شر اور ایک افغان طالبان کا شر، اور جو بھی افغان کے راستے آ کے پاکستان میں دہشت گردی کرتے ہیں ان کے شر سے ہمیں اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے۔ اور اپنے دعاؤں میں یہ بھی یاد رکھیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دینا، اور ساتھ ساتھ پاکستان کے لیے نعرہ ضرور لگانا، پاکستان زندہ باد۔ تھینک یو دیکھنے کے لیے۔